السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواب میں شہد دیکھنا، کھانا پینا کیسا ہوتا ہے، اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے، شہد کے خواب کیسے ہوتے ہیں، یہ آپ جاننا چاہتے ہیں نا؟ تو آئیے آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہی بتلانے والے ہیں. اگر آپ یہ ویڈیو ہماری پورا دیکھیں گے تو آپ کو ہم لاسٹ میں یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ بھی کسی دوسرے خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے. پہلا خواب ہے، شہد کھانا پینا کیسا ہوتا ہے خواب میں. اگر کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو شہد کھاتے یا پیتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ خواب اچھا ہے اور خواب دیکھنے والے کے نیک ہونے کی علامت ہے. اور دوسری تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا اگر بیمار ہے اور اس نے خواب میں شہد کھایا پیا ہے تو شفا پائے گا. اور تیسری تعبیر اس کی یہ بھی ہے کہ خواب میں شہد کھانا اور پینا یہ لوگوں کے درمیان معزز اور محترم اور عزت والا ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے. دوسرا خواب ہے، شہد خریدنا. کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو شہد خریدتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دارین کی دنیا آخرت کی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ سعادت نصیب ہوگی، اور یہ خواب دیکھنے والا خوش نصیب اور سعادت مند بندہ یا بندی ہوگی. تیسرا خواب ہے، شہد بیچنا یا بانٹنا. کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں شہد بیچ رہا ہے یا لوگوں کے درمیان تقسیم کر رہا ہے، بانٹ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کا ہمدرد ہوگا، لوگوں کی مشکلوں میں ان کے ساتھ کھڑا ہونے والا ہوگا اور ان کے ساتھ ان کے غم کو بانٹنے کی اس کا مزاج ہوگا، لوگوں کے ساتھ اخوت اور بھائی چارگی کا معاملہ کرے گا. چوتھا خواب ہے، شہد کی مکھی دیکھنا. شہد تو نہیں دیکھا، شہد کی مکھی دیکھی خواب میں، تو یہ خواب رزق میں ترقی اور بڑھوتری کی علامت ہے. اور اگر شہد کی مکھی کسی کنوارے لڑکے یا لڑکی نے خواب میں دیکھی ہے تو نکاح کے جلدی ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے. اور پانچواں خواب ہے، شہد کی مکھی پکڑنا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے شہد کی مکھی پکڑ رکھی ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حلال مال پائے گا، دلچسپی اور محنت سے خوب حلال روزی کمائے گا. نمبر چھ، شہد کی مکھی کا کاٹنا. کسی شخص نے دیکھا کہ خواب میں اس کو شہد کی مکھی نے کاٹ لیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو حلال روزی کے حصول کے لیے بہت زیادہ محنت اور مشقت کرنی پڑے گی، اور اس کو محنت اور مشقت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ خوب حلال روزی دے گا. تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شہد سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں کلپ آپ کو پسند آئی ہوگی. دوستوں سے شیئر کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے. اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے بتائیں کہ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے اور آپ کا نام کیا ہے. اس پورے پروسیس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا خواب لکھیں اور لکھنے کے بعد جمعے کا انتظار کریں. انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.